थैंक यू सो मच कि आपने आज ये मदऊ किया। जो अभी रिसेंट स्टैंड ऑफ हुआ था पाकिस्तान का मई के अंदर मार्का हक जिसको हम कहते हैं, और इंडिया जो है वो उसको ऑपरेशन सिंदूर के नाम से प्रोपोगेट कर रहा है। दिस इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम कि साउथ एशियन किसी कॉन्फ्लिक्ट के अंदर स्पेशली बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल है वो प्रॉपर एक वेपनाइज्ड एलिमेंट के तौर पे हमें सामने नज़र आता है। इससे पहले भी था दुनिया के मुख्तलिफ और ख़ित्तों के अंदर जहाँ पे भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं वहाँ पर ये AI का इस्तेमाल बहरहाल आना शुरू हो गया था। इट इज़ नॉट अ न्यू फिनोमिना, दुनिया के अंदर ये 1950s से ये फिनोमिना मौजूद है, और 1950 के अंदर ही AI का आप सबको तो ज़ाहिर है इसके बारे में मालूम होगा, जो यंगर जनरेशन है जो कि इस वक्त AI एज के अंदर पल बढ़ रही है, कि 1950s के अंदर ही इसके बारे में बात होना शुरू हो गई थी और टर्म भी उसी वक्त की कॉइन हो गई थी। बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हमारे खत्ते में यह आता है इसको जब वक्त लगा है, टाइम लगा है, और इस वक्त जब पाकिस्तान का और इंडिया का स्टैंड ऑफ हुआ है तो उसमें दो तरह के एलिमेंट सामने आए हैं। एक तो ज़ाहिर उसका मिलिट्री एस्पेक्ट है कि मिलिट्री के अंदर उन्होंने किस तरीके से इसको AI को इंटीग्रेट किया दोनों फोर्सेस ने, और उसको किस तरीके से उन्होंने कैरी आउट करने की कोशिश की, उसको किस तरह वेपनाइज किया। इस पे चूँकि मुझे प्रियम्बल से जैसे पता चला कि पिछले नशिस्त के अंदर पिछली सीटिंग के अंदर इसके ऊपर बात हो चुकी होगी, बट आई जस्ट गिव ब्रीफ ऑफ दैट एज वेल कि इंडिया ने 2022 के अंदर 2022 में डिफेंस AI काउंसिल DIAC जो है वो बनाई थी, और उसका मकसद ही ये था कि किसी तरीके से हम अपनी जो फोर्सेस हैं इसको मॉडर्नाइज करें, इसको ऑटोमेट करें, हमारा जो वेपन सिस्टम है इसको इसके अंदर हम इंटीग्रेट करें इसको, और AI ड्रिवन मिलिट्री पावर जो है उसके तौर पर हम इमर्ज हों इस खत्ते के अंदर, इस रीजन के अंदर, एंड ऑफ कोर्स ग्लोबल स्केल के ऊपर भी 75 AI बेस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स जो हैं वो उन्होंने कैरी आउट किए इंडिया ने इस मुख्तसर 3 साल के अरसे के अंदर। और उनके जो फोकसेस हैं इस साइट के ऊपर वो ऑटोनमस ड्रोन्स, उसका हमने इस्तेमाल जो है वो इस बार देखा हैरोप के सूरत में। ऑब्वियसली दैट इज़ एन इजरायली टेक्नोलॉजी, लेकिन यह है कि इंडिया ने उसको किस तरीके से इंटीग्रेट किया अपने सिस्टम्स के साथ। सेंसर फ्यूजन्स, उसके बाद AI असिस्टेड कॉम्बैट व्हीकल्स और टारगेट रिकग्निशन, ये वो चीज़ है जो कि कोल्ड वॉर के अंदर ऑलरेडी अमेरिकन और सोवियट्स जो हैं वो अपनी इसकी रिकग्निशन पैटर्न्स को लेकर आने के लिए और उसको एम्बेड करने के लिए अपनी डिसीजन मेकिंग के अंदर इस्तेमाल करना शुरू कर चुके थे। देन दिस केम डाउन टू अस एज वेल। और प्रेडिक्टिव लॉजिस्टिक्स एंड मेंटेनेंस इन द आर्म्ड फोर्सेस, ये भी एक बेसिकली सिस्टम था जो कि उन्होंने उसके ऊपर फोकस किया। पाकिस्तान ने भी ज़ाहिर है इसके ऊपर काम करना शुरू किया नेस्टेप और स्पार्को के प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, लेकिन पाकिस्तान के जो इनिशिएटिव्स हैं उसके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा आपको बातचीत या बहुत ज़्यादा सुनवाई नहीं मिलती। इंडिया का जितना प्रोपोगेट किया जाता है, इंडिया की जितना बात की जाती है, पाकिस्तान के बारे में इतनी बात नहीं थी, एंड दैट एक्चुअली प्लेड समवट इन आवर फेवर व्हेन द स्टैंड ऑफ केम ऑन। और इंडिया वॉज कॉट बाय सरप्राइज फॉर अ रीज़न कि शायद उनके जहन में यह था कि जो इंटीग्रेशन मॉडल्स हैं मिलिट्री सिस्टम्स के अंदर, शायद पाकिस्तान उस नहज पे या उस सतह पे मौजूद नहीं है कि वो उसको रिवर्ट कर सके या उसको काउंटर कर सके। सो दिस वाज ऑन द मिलिट्री साइड, एंड आई एम श्योर कि यहाँ पे मुझसे ज़्यादा एक्सपर्ट्स बैठे हैं उस चीज़ के ऊपर, तो दे कैन टॉक अबाउट इट। आई विल कम डाउन टू द मीडिया साइड। मीडिया के अंदर दिस वाज फॉर द फर्स्ट टाइम जब AI को प्रॉपरली, जैसे मैंने पहले कहा कि वेपनाइज करके प्रॉपर एक जंग के अंदर इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान के साइड से अनफॉर्चुनेटली बहुत कम इसका इस्तेमाल हुआ। इंडिया की तरफ से इसके ऊपर ठीक ठाक इन्वेस्टमेंट आपको नज़र आती है। पाकिस्तान वही मीम्स उसके ऊपर हम खेल रहे थे, और इंडियंस दे वर एक्चुअली ट्राइंग टू पेनिट्रेट इन द इंफॉर्मेशन वॉरफेयर गेम थ्रू दिस AI मीडिया। पाकिस्तान के जो शहबाज शरीफ साहब हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर, उनकी बिल्कुल शुरू में ही जब ये अटैक्स वगैरह हुए तो एक AI जनरेटेड वीडियो आई, और उसने इससे पहले कि उसको टेक डाउन किया जाता, उसको यानी रिपोर्ट करके ख़त्म कराया जाता, 9.5 मिलियन व्यूज़ वो गार्नर कर चुका था। इसी तरीके से एक इमेज था जिसको उन्होंने दिखाया कि पाकिस्तान के इस्लामाबाद के अंदर अटैक जो है उसके 12 मिलियन व्यूज़ जो हैं वो गार्नर कर चुका था इससे पहले कि उसको टेक डाउन किया। इट वाज ऑल AI जनरेटेड। फिर एक और वीडियो आई DGISPR की, जिसके अंदर उन्होंने ये कहा जी कि हमारे कोई 5-6 जहाज जो है वो गिर गए हैं और हम इसको एक्सेप्ट करते हैं। इट ऑल्सो गेन्ड अ लॉट ऑफ मिलियंस ऑफ व्यूज, इससे पहले कि उसको फिर रिपोर्ट करके ख़त्म किया जाता। सो दीज आर द 3 फ्यू एग्जांपल्स अमंग मैनी जो कि इंडिया ने उस वक्त किया। फिर उसके बाद आपने देखा एक रात को जो उनका मीडिया एकदम इट वेंट बॉन्कर्स
جس میں انہوں نے کہا جی کہ ہم نے لاہور کی پورٹ پہ بھی قبضہ کر لیا ہے, ہم نے کہا کوئٹہ کے اندر بھی ان کے بحری جہازوں کو ختم کر دیا وغیرہ وغیرہ. دیٹ واز اے مین اسٹریم میڈیا. بٹ آن دا سوشل میڈیا سائڈ they were actually generating AI images of those ports and people were buying it. So اس سے ہو کیا رہا تھا کہ جو فیکٹ چیک مشینری تھی, اور فیکٹ چیک مشینری کہاں پر آتی ہے ہمیں اس انفارمیشن وارفیئر ڈومین میں, دیٹ از دا چیٹ باٹس, جو کہ آپ کے گروک ہے, آپ کا میٹا اے آئی ہے, اور اس طرح کے چیٹ جی پی ٹی ہے. تو یہ جب ان سے لوگ جا کے انفارمیشن کو ویریفائی کرنے کی کوشش کر رہے تھے تو وہ بھی فیل ہو رہے تھے اس وقت. سو the amount of data input from the Indian side was so massive کہ ایون جو چیٹ باٹس تھے جن کی بنیاد کے اوپر آپ لوگ امیڈیٹ انالیسس کروا سکتے ہیں, وہ بھی فیل ہو رہے تھے, اور وہ ویریفائی کر رہے تھے کہ ہاں یار یہ جو ویڈیو اس وقت آپ کے سامنے آ رہی ہے probably this is true. For example, سلمان صاحب very quickly if I can ask why were they failing, کیوں وہ فیل ہو رہے تھے؟ میسو ڈیٹا انپٹ جو میں نے آپ کی بات کی ہے کہ جو انویسٹمنٹ تھی, جو انفلکس تھا اے آئی امیجز کا, ویژولس کا, وہ ایک تو تیز بہت تھا, اس کی پیس بہت تیز تھی. So the quantity was big کیونکہ ڈیٹا اوبیسلی انپٹ ہے تو اس کے بنیاد کے اوپر ہی اس چیٹ باٹ نے آپ کو جواب دینا ہے. بیروت کے ایک بامبنگ کی ویڈیو تھی جو بہت ایک مشہور, بیروت کا ایک بامبنگ ہوا تھا جس کے اندر ٹھیک ٹھاک ایک میسج, وہ جو چرچ اور وہ سارا کچھ چھوڑ گیا تھا اس کے اندر. اس بامبنگ کی ویڈیو کو جو گروک تھا اس نے ویریفائی کیا انیشلی کہ یہ پاکستان کے اندر بامبنگ ہوئی ہے اس کی پورٹ کے اوپر. تو یہ دیز آر دا فیکٹس جو کہ اس وقت ایمرج ہو رہے تھے. اس کے بعد پھر جب ان کے اوپر تنقید ہونا شروع, کرٹیسزم ہونا شروع, نہیں 2-3 دنوں کے اندر کہ یار یہ جو آپ فیکٹ چیکنگ چیٹ باکس کر کے دے رہے ہیں یہ بھی غلط ہے, تو پھر اس کو انہوں نے تھوڑا سا دوبارہ سے انہوں نے دیکھنا شروع کیا. اس کی وجہ سے ٹویٹر نے, یعنی ایکس نے, فارمر ٹویٹر نے تقریباً کوئی 700 سے 800 انڈیا کے اکاؤنٹس جو ہیں ان کو پھر انہوں نے بلاک کیا کہ یہ بہت زیادہ مواد پھینک رہے ہیں, ڈیٹا پھینک رہے ہیں سوشل میڈیا ڈومین کے اوپر, اسپیشلی ایکس کے اوپر, جس کی وجہ سے اس کا جو اپنا چیٹ باٹ ہے وہ کنفیوز ہو رہے ہیں. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں, جو اس طرح کے معاملات ہیں, 68% جو کانفلکٹ ریلیٹڈ جو پورا آپ کا جو جمع ہوا تھا, مواد جمع ہوا تھا, اس میں 68% واز اے آئی ڈریون. اچھا, جو ٹوٹل آپ کا 68% واز اے آئی ڈریون. سو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کتنا بڑا ایک ویپنائزڈ ایلیمنٹ ہے اب آج کل کی دنیا کے اندر, اے آئی کی دنیا کے اندر. تقریباً 427 وائرل پوسٹ تھیں جو صرف ایکس نے انالائز کر کے دی تھیں, اور اس میں سے بھی وہ اس وقت صرف اور صرف 73 پوسٹ کو, 73 پوسٹ کو وہ ٹیگ کر سکا تھا کہ یہ فیک ہے. بٹ 427 وہ فیک, جو کہ بعد میں پھر اس کو ریئلائز ہوا کہ یہ خراب پوسٹ ہیں. سو دس از سم تھنگ جو کہ اے آئی جو ہے وہ اس کے اوپر لے کر آ رہا تھا. تو جیسا میں نے پہلے کہا کہ کتنے ملین ویوز وہ گارنر کر لیتے ہیں, تو اس کا کانسیکوینس کیا ہوتا ہے کہ جو انفارمیشن انفلو ہے ہماری طرف, اس کی وجہ یہ ہے کہ وی آر رائٹ ناؤ لیونگ ان اے ورچوئل ریالٹی ایرا. تو ہم لوگوں کی اپنی ایک آلٹرنیٹیو ریالٹی ہے, ہم لوگ حقیقت سے ذرا دور رہنے والی قوم بن چکے ہیں, اسپیشلی جو کرنٹ جنریشن ہے, جن زی, اور آنے والی جنریشن الفا جو ہے. سو دے آر مور ریلائڈ اپون دا انفارمیشن دے آر گیٹنگ فرام دا سوشل میڈیا. اور اس کی وجہ سے ہو کیا رہا ہے کہ جو بھی انفارمیشن, جو بھی امیج ان کے سامنے آتا ہے ڈیپ فیک کی صورت میں. آپ کو کل کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں, افغانستان پاکستان کا اسٹینڈ آف چل رہا ہے بلکہ ابھی. تو اس میں کل افغانستان سے لنکڈ جی ڈی آئی اکاؤنٹس جو ہیں انہوں نے پوٹن کی ایک وہ ڈالی, ویڈیو ڈالی, ولادیمیر پوٹن کی, اور وہ اس کے اوپر انہوں نے پشتو اور دری کے اندر انہوں نے ڈب کیا, اور اس کے اندر وہ ڈبنگ یہ تھی کہ اگر پاکستان نے افغانستان پہ حملہ کیا تو وی ول پرووائڈ ود دا ایئر, افغانستان ود دا ایئر ڈیفینس اور سب کچھ وغیرہ وغیرہ. اٹ وینٹ وائرل, اور اس کو انڈیا نے بھی اٹھایا, پھر اس کے بعد انڈیا نے اس کو جیسے پھیلانا تھا پھیلایا. سو دیز آر دا تھنگس جس کی وجہ سے جو اس کی فیکٹ چیکنگ مشینری ہے وہ ہماری بہت زیادہ کمزور ہے. چونکہ پاکستانی جرنلسٹ کیا کر رہے تھے اس وقت, آپ کا ایک آفیشیل ورژن آ رہا ہے وار کے اندر, اور آپ کے پہلے ہی 3-4-5-6 گھنٹے کے اندر, آپ کو بلکہ 4 گھنٹے کے اندر آپ کو پتہ چل چکا تھا یو ہیو ڈاؤن دیئر 5 جیٹس. 6 اور 7 کی بات ظاہر ہے بعد میں آئی. 5 جیٹس کا کنفرم ہو چکا تھا فرام انڈیپینڈنٹ سورسز, فرام یور ملٹری سورسز, فرام یور آفیشیل سورسز کے 5 جیٹس آپ ان کے گرا چکے ہیں. آپ اس وقت کا اپنا پاکستانی مین اسٹریم میڈیا اٹھا کے دیکھیں, they were not going beyond 1 or 2 jets. So this was the kind of laziness I would say جو کہ ہمارے مین اسٹریم میڈیا کی طرف سے نظر آ رہی تھی, اور obviously مین اسٹریم میڈیا سے ہی پھر ڈرائیو ہو رہا تھا آپ کا سوشل میڈیا بھی. آن دا ادر ہینڈ جو انڈینس تھے وہ آپ کے جہاز بھی گرا چکے تھے, آپ کے ڈرونس بھی مار چکے تھے, آپ کے وہ پورٹس کو بھی تباہ کر چکے تھے, وہ تو خیر انہوں نے اگلے دن کیا.
تو اس طرح کی بہت ساری چیز ہے وہ آپ کو بجائے اس کے کہ آپ پرویکٹیولی اس کو رسپونڈ کر سکیں, پرویکٹیولی اس پہ جا سکیں, آپ کو ریئیکٹیو موڈ میں جانا پڑا. سو دے براٹ یو ان اے ویشس سائیکل جس کے اندر آپ مس انفارمیشن, ڈس انفارمیشن اور میل انفارمیشن, ان تینوں کو آپ فائٹ آف کر رہے تھے رادر دین گوئنگ آن دا فرنٹ فٹ. ملٹری سائڈ کے اوپر یو آر آن دا فرنٹ فٹ, میڈیا سائڈ کے اوپر یو آر آن دا بیک فٹ, انٹل انہوں نے بلنڈر مارا وہ جو پورٹس کو تباہ کرنے والا, اس کے بعد پھر ان کا وہ ڈیکنسٹرکٹ ہونا شروع ہوا. So this is where AI comes in. This is where this misinformation and disinformation machinery, war machinery, weaponized machinery comes in. اور وہ کس طریقے سے پرسیپشن مینجمنٹ یا انجینئرنگ کرتی ہے آپ کی ورلڈ ویو کو اور کسی بھی کانفلکٹ کو, اسپیشلی جو ابھی یہ کانفلکٹ آ رہا ہمارا چل رہا ہے جس کے اندر ہمارا انڈیا کے ساتھ تو ہے ہی ہے. ابھی کل پرسوں کی بلکہ ایک ہفتے سے بات چل رہی ہے جو وہ گجرات کی سائڈ کے اوپر اپنی وہ لے رہے ہیں, انہوں نے نوٹم ایشو کیا ہوا ہے, وہ ادھر لے کے چل رہے ہیں اپنی, اور پاکستان کی سائڈ سے جا رہا ہے, اس سائڈ پہ افغانستان کے اینڈ سے آپ کو چل رہا ہے. تو دس از ناٹ سم تھنگ وچ از ناٹ لمیٹڈ ٹو پاکستان اینڈ انڈیا کانفلکٹ, رائٹ. سو ان کمنگ ویکس اور منتھس اور ایئرس you will be having an influx of such AI generated chat bots اور اس کے اوپر جو images اور visuals ہیں from both ends. آپ لوگوں نے شاید وہ دیکھا بھی ہو, ایک گیم ہے کوئی, اس کی گیم کا جو وہ جہاز کا وہ سیمولیشن جو ہے وہ دکھا رہے ہیں کہ جی یہ پاکستان کا جہاز اندر گیا اور واپس آیا اور اس طرح کیا ہے. ہم نے اے آئی کے اندر ڈیپ فیک ان کو کوئی مہینے بعد جواب دینا شروع کیا, جب ان کے سی ڈی ایس کا اور ان کے جو باقی لوگ ہیں ان کے اوپر ہم نے ڈب کر کے ڈیپ فیک کر کے یہ کروانا شروع کیا ان سے کہ ہمارا S-400 بھی تباہ ہو گیا, ہمارے جہاز بھی تباہ ہو گیا. اٹ واز ٹو لٹل ٹو لیٹ. سو جو اس وقت آپ کو ریکوائرڈ تھا مشینری اس وقت آپ کے پاس موجود نہیں تھی. ملٹری اینڈ پہ یو ور گڈ بٹ آن دا انفارمیشن سائڈ یو ور لیکنگ.